10 ऐसे काम जो अगर आप करना जानते हैं, आपको उनकी समझ है, तो आपको रात के अंदर कामयाब होने में और बहुत ज्यादा पैसा कमाने में कोई भी नहीं रोक सकता। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं खुश मलिक और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 10 ऐसे काम जो कि इराक और बाकी अरब ममालिक में बहुत ज़्यादा जो है उनकी डिमांड होती है, और अगर आप पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश या किसी भी मुल्क से तल्लुक़ रखते हैं तो आपको अगर ये 10 काम आते हैं तो आप खास कर इराक में आकर बहुत आसानी से कामयाब हो सकते हैं और बहुत अच्छी माहाना इनकम जो है वो क्रिएट कर सकते हैं, बहुत अच्छी जो है तनख्वाह हासिल कर सकते हैं। तो वीडियो बहुत ज्यादा मालूमाती और दिलचस्प होने वाली है। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा और एंड पे मैं आपको एक बहुत ही अहम चीज बताने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा, और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लें। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो नाज़रीन, 10 कामों में से पहले नंबर पे जो काम आता है वो है जी शवारमा का काम। यानी कि अगर आप शवारमा बनाना जानते हैं तो उसकी इराक में बहुत ज्यादा डिमांड है, बहुत ज्यादा खाया जाता है, बहुत ज्यादा स्ट्रीट फूड में आपको शवारमे के जो स्टॉल्स हैं वो मिलेंगे, तो बहुत ज्यादा डिमांड होती है शवारमे के कारीगर की। तो मैं आपको बताता चलूं, यहाँ पे जो शवारमा बनाया जाता है या खाया जाता है वो बेसिकली तुर्किश स्टाइल का जो है वो शवारमा होता है। अगर आपको तुर्किश स्टाइल का शवारमा जो कि बाकायदा एक सीख पे लगा के तो उसको ग्रिल किया जाता है, तो उसके बाद जो है उसको कटिंग करके वो जो है वो फिलिंग की जाती है, जिसे अरबी में गस बोलते हैं। जो लोग अरब ममालिक में काम करते हैं वो जानते होंगे। तो वो शवारमा अगर आप बनाना जानते हैं तो आप इराक में अगर आए या आना चाहते हैं तो आपको मोस्ट वेलकम। आपके लिए खुशी खबर है कि इस काम की यहाँ बहुत ज्यादा डिमांड है और आप बड़ी आसानी से कामयाब हो सकते हैं और अच्छी इनकम जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। नंबर 2 पे जो काम है वो भी होटलिंग के मुतल्लिक है कि आप अगर तुर्किश खाने और अरबी खाने जो है, जो अरबों के ट्रेडिशनल खाने होते हैं, जो रवायती खाने होते हैं अरबों के, अगर वो आप बनाना जानते हैं या तुर्किश खाने जो है वो आप बनाना जानते हैं तो भी आपको होटल लाइन में अच्छी जॉब मिल सकती है और आप महीने की अच्छी आमदन जो है बना सकते हैं। अरबी खानों में आप जानते होंगे मंदी, कूजी, दोलमा और इस तरह की मुख्तलिफ किस्म की डिशें जो कि अरब ममालिक खाते हैं, इनमें बहुत ज्यादा इस्तेमाल की जाती हैं। अगर आपको ये चीजें बनानी आती हैं तो आप जो है इराक में आए तो आप बहुत आसानी से कामयाब हो सकते हैं, आपको एक अच्छी तनख्वाह जो है वो मिल सकती है। नंबर 3 पे जो काम है वो भी होटलिंग के मुतल्लक है। अगर आप कटिंग कर सकते हैं वेजिटेबल्स की, अगर आप सलाद बनाने में महारत हासिल रखते हैं, स्पेशल अगर आपको रशियन सैलेड बनाना आता है और कटिंग की आप माहिर है, आप स्पीड से कटिंग करते हैं, तो आपको किसी भी बड़े होटल पे सलाद के लिए कटिंग के काम पे आपको जो है एक अच्छी तनख्वाह पे, अच्छी सैलरी पे आपको काम मिल सकता है। क्योंकि यहाँ होटलों पे जो है आप पाकिस्तान की निस्बत यहाँ अरब ममालिक में सलाद बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। हमारे पाकिस्तान में तो होता है बस एक प्लेट जो है वो सलाद की 4-5 बंदों को काफी हो जाती है, लेकिन यहाँ जो है एक बंदा अकेला ही एक प्लेट सलाद की खाता है। तो होटलों पे काफी बड़ी मिकदार में सलाद बनाया जाता है, तो इसीलिए हर होटल पे एक अलग बंदा जो है वो सलाद बनाने के लिए रखा जाता है। तो वो काफी स्पीड वाले बंदे दरकार होते हैं। अगर आप स्पीड से कटिंग करने के माहिर हैं, आप सलाद बनाने के माहिर हैं, मुख्तलिफ किस्म के सलाद बना सकते हैं, तो आपको मोस्ट वेलकम। आप इराक में बहुत अच्छी कामयाब हो सकते हैं, बहुत अच्छी इनकम जो है वो महीने में क्रिएट कर सकते हैं। नंबर 4 पे काम है जी जूस का काम। अगर आप मुख्तलिफ किस्म के जूसेस बनाना जानते हैं, आपने पहले काम किया है, आपको तजर्बा है, तो आप जो है इराक में आके बड़ी आसानी से सेट हो सकते हैं, आपको बड़ी आसानी से काम मिल सकता है। जूस का काम जो है वो यहाँ बहुत ज्यादा है, बंदों की बहुत ज्यादा डिमांड होती है जिनको जूस बनाना आता हो। तो आप किसी भी स्टॉल पे, किसी भी 5 स्टार होटल पे, किसी भी छोटे होटल पे, बड़े होटल पे, किसी भी जगह पे आपको बड़ी आसानी से जो है अगर आप जूस बनाना जानते हैं तो आपको एक अच्छी तनख्वाह पे जो है ड्यूटी आपको मिल सकती है। नंबर 5 पे जो काम है वो बिल्डिंग के रिलेटेड है। आप अगर बिल्डिंग का पेंट करना जानते हैं, अगर आप पेंटर हैं और जो है आप इराक आना चाहते हैं तो भी आप बड़ी आसानी से कामयाब हो सकते हैं, क्योंकि पेंटर जो है उसकी बहुत ज्यादा डिमांड है। पेंटिंग वाले जो बंदे हैं उनकी बहुत ज्यादा जरूरत होती है यहाँ, तो उनकी तनख्वाह भी अच्छी होती है। तो अगर आप
اچھے پینٹنگ کے کاریگر ہیں, آپ پینٹنگ کا کام اچھا جانتے ہیں, تو آپ جو ہے اتنے پیسے کمائیں گے جتنے آپ سوچ بھی نہیں سکتے. تو پینٹنگ کا بہت زیادہ کام ہے. اگر آپ پینٹنگ جانتے ہیں, آپ پروفیشنل پینٹر ہیں, تو آپ جو ہے عراق میں آئیں تو آپ کو انشاءاللہ کامیابی نصیب ہوگی اور آپ جو ہے اچھے پیسے جو ہے وہ کمائیں گے. نمبر 6 پہ جو کام ہے وہ ہے کافی شاپ کا کام. یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں, پاکستان میں کافی شاپ اور یہاں کی کافی شاپ میں تھوڑا فرق ہوتا ہے. پاکستان میں جو کافی شاپس ہوتی ہیں وہاں پہ بس جو ہے ریفریشمنٹ جو ہے وہ ہوتی ہے, یعنی کہ کھانے پینے کا بندوبست ہوتا ہے, چائے, کافی, برگر, پیزا, یعنی کہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں. لیکن یہاں اس کے ساتھ ایکسٹرا جو چیز ہوتی ہے وہ حقہ یعنی کہ شیشہ جو ہے وہ ایک اہم چیز مانی جاتی ہے عراق کے اندر یا عرب ممالک میں کافی شاپ کے اندر. تو اگر آپ کافی شاپ کا کام جانتے ہیں, یعنی آپ حقہ بنانا جانتے ہیں, حقہ وہ والا نہیں جو پرانے بابے پیتے ہیں پاکستان میں, وہ والا نہیں, یہ جو فلیور والا جو آج کل چلا ہوا ہے جس کے وہ لچھے وغیرہ بناتے ہیں, اگر آپ وہ حقہ بنانا جانتے ہیں, آپ کو پتا ہے کون سا فلیور کون سے فلیور میں ڈالیں تو کون سا ذائقہ بنے گا, فلیور کو کیسے مکس کرنا ہے, کون سے فلیور کا جو ہے اچھا ذائقہ ہے, کس کا, یعنی کہ وہ جو جیسے بھی ہے, اگر وہ آپ جانتے ہیں تو آپ کو کسی بھی کافی شاپ میں بڑی آسانی سے کام مل سکتا ہے اور باقی ورکروں کی نسبت آپ کو تنخواہ بھی اچھی ملے گی. نمبر 7 پہ جو کام ہے وہ خاص کر ان لوگوں کے لیے ہے جو کم پڑھے لکھے ہیں, جن کے پاس کوئی اتنی خاص سکل نہیں ہے, تو ان کے لیے یہ کام جو ہے بہت زیادہ مفید ثابت ہو سکتا ہے. وہ کام ہے جی فارمنگ کا کام, پولٹری فارمنگ کا کام جو ہے عراق میں کافی مقدار پہ ہے. بصرہ والی سائڈ پہ کافی زیادہ پولٹری فارمز ہیں, کربلا میں بھی ہیں, نجف میں بھی ہے. تو پولٹری فارمنگ کا کام اگر آپ جانتے ہیں تو باقی جو ورکر ہوتے ہیں ان کی نسبت آپ کو $100 تقریباً جو ہے وہ فالتو تنخواہ مل سکتی ہے. اگر باقی 400 کماتے ہیں تو آپ 500 ماہانہ کمائیں گے. تو پولٹری فارم کا کام اگر آپ تھوڑا بہت جانتے ہیں تو آپ کسی بھی اپنے ریفرنس سے, کسی بھی تعلق سے اگر آپ کسی پولٹری فارم تک پہنچ جائیں, آپ وہاں کام لگ جائیں, تو آپ انشاءاللہ اچھے جو ہے وہ پیسے کمائیں گے, اچھی تنخواہ لیں گے. نمبر 8 پہ جو کام ہے وہ ہے سپر سٹور کا کام, گرافی سٹور کا کام, شاپنگ مال کا کام. یعنی کہ ان میں سے اگر آپ کو کوئی بھی کام آتا ہے, آنے سے مراد اگر میں آپ کو مثال دیتا ہوں, اگر آپ کو شاپنگ مال میں کام کرنا ہے, کسی سٹور میں کام کرنا ہے, تو آپ کو اگر کسی چیزوں کی پیکنگ کرنی آتی ہے, آپ کو چیزوں کی سیٹنگ لگانی آتی ہے, آپ کو یہ پتا ہے کہ گاہک کیسے ڈیل کرنا ہے, کیسے گاہک کو ویلکم کرنا ہے, ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کا آپ کو اگر پتا ہے تو آپ جو ہے بڑی آسانی سے سیٹ ہو سکتے ہیں اور بہت ہی جلد آپ کی تنخواہ بھی یہاں عراق کے اندر بڑھ سکتی ہے. آپ جو ہے بڑے کم وقت میں بہتر جو ہے پیسے کما سکتے ہیں اور سیٹ ہو سکتے ہیں عراق کے اندر اگر آپ کو ان چیزوں کا کام پتہ ہے, آتا ہے. نمبر 9 پہ ہے جی تندور کا کام. اگر آپ پاکستان میں تندور کا کام جانتے ہیں, تندور میں روٹی لگانا جانتے ہیں, آپ کو پتا ہے روٹی کیسے بنتی ہے, کیسے تندور پہ لگتی ہے, آپ کو اگر تجربہ ہے, اگر آپ وہ کام تھوڑا ہارڈ ہوتا ہے یعنی گرمی والا ہوتا ہے, اگر آپ گرمی برداشت کر سکتے ہیں, یہ کام کر سکتے ہیں, تو آپ کے لیے عراق جو ہے وہ اتنا مشکل نہیں ہے, آپ آسانی سے کامیاب ہو سکتے ہیں. اگر آپ تندور کا کام جانتے ہیں تو آپ عراق میں آ کے بڑے ہی کم وقت میں زیادہ پیسے کما سکتے ہیں اور بڑے کم وقت میں آپ سیٹ ہو سکتے ہیں بغیر کسی پریشانی کے دیکھے. تو یہ بھی کام جو ہے عراق کے اندر ایک بہت اچھا کام جانا جاتا ہے اور اس پہ اچھے پیسے بھی بنتے ہیں اور جو ہے فیسلٹیز جو ہیں وہ بھی ٹھیک ہوتی ہیں. تو یہ تندور کا کام اگر آپ جانتے ہیں تو آپ یہاں پہ آ کے سیٹ ہو سکتے ہیں. نمبر 9 پہ جو کام ہے وہ ہے جی کیک کا کام. اگر آپ کیک بنانا جانتے ہیں, آپ بیکنگ کا کام جانتے ہیں, آپ بیکری کے آئٹم جو ہے وہ بنانے جانتے ہیں, اگر آپ نے پہلے پاکستان میں کیک کا کام کیا ہے, آپ کو پتا ہے کیک کیسے بنتا ہے, اس کی سجاوٹ کیسے ہوتی ہے, اس کو مختلف شکلیں کیسے دی جاتی ہیں, اگر آپ اس کے پراپر کاریگر ہیں, آپ اس کا کام جانتے ہیں, تو آپ جو ہے عراق میں تھوڑے وقت میں زیادہ پیسے کما سکتے ہیں اور تھوڑے وقت میں بغیر کسی پریشانی کے جلدی سیٹ ہو سکتے ہیں. تو آپ اگر کیک کا کام جانتے ہیں, کیک بنانا جانتے ہیں اور باقی سویٹس کا کام جانتے ہیں, تو آپ جو ہے عراق میں آنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے کوئی اتنی مشکل نہیں ہے باقی لوگوں کی نسبت. تو یہ ہیں وہ 10 کام جن کی عراق کے اندر بہت زیادہ ڈیمانڈ ہوتی ہے, اور یہ کام جس بندے کو آتے ہیں اس کے لیے سیٹ ہونا جو ہے اتنا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہوتا, وہ آسانی سے سیٹ ہو جاتا ہے. اگر آپ کو ان 10 کاموں میں سے کوئی ایک بھی کام آتا ہے تو
آپ کے لیے عراق میں سیٹ ہونا کوئی اتنا بڑا چیلنج نہیں ہے، لیکن آخر پہ میں ایک بات بتاتا چلوں، آپ کو سیٹ ہونے کے لیے کسی بھی ہنر سے پہلے، کسی بھی سکل سے پہلے کسی دوسرے ملک میں جا کے اگر آپ سیٹ ہونا چاہتے ہیں تو سب سے پہلی اور بڑی چیز جو آپ کو ہیلپ دیتی ہے، میں پہلی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں، وہ ہوتی ہے وہاں کی زبان۔ اگر آپ کو زبان نہیں آتی تو چاہے آپ، میں کہتا ہوں، ان چیزوں میں سے کوئی بھی کام جانتے ہوں، چاہے آپ ڈاکٹر ہوں، چاہے آپ انجینئر ہو، آپ پائلٹ ہو، آپ کچھ بھی ہو، آپ صفر ہو، اگر آپ کو زبان نہیں آتی تو آپ نے زبان لازمی سیکھنی ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے آپ بڑی آسانی سے سیٹ ہو سکتے ہیں، اس سے پہلے بھی ہو سکتے ہیں، لیکن زبان جب آئے گی اس وقت آپ جو ہے مزید ترقیاں جو ہے وہ حاصل کریں گے۔ تو آپ مکمل کامیاب اسی وقت ہوں گے جب آپ زبان پہ عبور حاصل کر لیں گے۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اچھی لگی ہوگی۔ تو آپ عراق میں کیا کام کرنا چاہتے ہیں یا کیا کام کر رہے ہیں، یا ان کاموں میں سے کون سا کام آپ کرتے ہیں، یا آپ کو کون سا پسند آیا، کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ تو ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔